जी हाँ, मैं हूँ मुज़फ़्फ़र भट्टी और इस वक्त मौजूद हूँ एशिया के सबसे बड़े बाज़ार टैंच बाटा में। जब हम टैंच बाटा की बात करते हैं और साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि एशिया का सबसे बड़ा बाज़ार, अब ज़ाहिर है कि बड़ा बाज़ार सिर्फ कहने की हद तक नहीं, ये अमलन भी है। चुंगी नंबर 22 से शुरू होने वाला ये बाज़ार टैंच बाटा आखिरी स्टॉप तक मौजूद है। अब इसके अगर हम किलोमीटर का अंदाज़ा करें तो ये 1.5 से पौने 2 किलोमीटर ये फासले पर मुश्तमिल ये बाज़ार है और इसके 5 यूनिट हैं। 5 यूनिट से मेरी मुराद ये है कि 5 यूनिट यानी कि 5 मरकज़ी अंजुमन ताजरान की तंजीमें हैं। 5 इनके सदूर हैं और 5 ही इनके ये जनरल सेक्रेटरी हैं। अब यहाँ पर मेरे साथ जो इस वक्त मैं नहीं कहूँगा ताजर हैं, लेकिन ये किसी यूनियन के साथ अगर हैं तो उसके ओहदेदार नहीं हैं। अलबत्ता ये एक ताजर हैं इस टैंच बाटा बाज़ार के, रईस ख़ान साहब। तो रईस ख़ान साहब से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये इसने तवील बाज़ार में जो यहाँ पर तजावज़ात के हवाले से यहाँ पर एक बेहंगमपन है, यहाँ पर रेडियो का रश लगा हुआ है। यहाँ पर बिलखसूस जो दुकानदार हैं वो दुकानदार अपना सामान अपनी दुकान से 1 फुट नहीं 2 फुट नहीं बल्कि 3-3 4-4 फुट बाहर निकाल कर रखते हैं। तो इस हवाले से ये क्या कहेंगे, उससे आने वाले लोगों को बिलखसूस जो आने वाले कस्टमर हैं, ग्राहक हैं, उनको जो तकलीफ़ होती है, उनको जो मुश्किलात होती है, उस सिलसिले में ये क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भट्टी साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप आया हमारे पास, तो वेलकम। तो बाज़ार ये है कि ये बाज़ार एशिया का सबसे बड़ी बाज़ार मानी जाती है, लेकिन ये बाज़ार बिल्कुल तंग है, समझो कि गली है। तो ये तंग है, इधर जो है ना सबसे मेन जो है ना मतलब रेडियो वाला के जो है ना जो चलते फिरते हैं, इसकी वजह से रोड ब्लॉक होते हैं। बाकी दुकानदार तो अपना हदूद में रहते, यूनियन वाला ने अपना हदूद बताया, वो उसी हदूद में वो रहते। लेकिन सबसे मेन जो है ना इधर सबसे मेन जो मसला है इस बाज़ार का वो रेडी वाला का है। रेडी वाला जो भी है, चिप्स वाला है, फ्रूट वाला है, जो भी है, रेडी वाला आगे जो है ना वो ट्रैफिक ब्लॉक कर देते। बाकी जो है ना दुकानदार तो आजकल जो है ना कारोबार का भी ऐसा सूरत हाल नहीं है, बिल्कुल टप 0/0 है बाज़ार, सब बाज़ार सन्नाटा छाया हुआ है। लेकिन दुकानदार इंशाल्लाह गाहक के साथ भी जो है ना मतलब यही सोच होता है कि गाहक को प्रोटोकॉल दे दे, गाहक को जो है ना आए इस बाज़ार में, क्योंकि बिल इतना आ रहे हैं, किराया इतना है, ख़र्चे इतना है, सिलमेनों का ख़र्चे जो है वो भी इतना है। ख़ासकर बिल अभी जो है ना एक दुकान का 36,000 रुपये हमारा बिल आया, एक का 26,000 आया। छोटा छोटा दुकान है, इसका यही बिल आ रहा है। तो कारोबार का जो है ना हाल वैसे भी ज़रा मतलब डन है, ज़ीरो है। तो बाकी जो है ना तो इसमें रईस ख़ान साहब आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि रेडी वाले हैं, ज़ाहिर है हम उनको भी जगह देनी चाहिए। अब ये रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि रेडी बांध जो हैं उनके लिए भी कोई ना कोई जगह का बंदोबस्त करें। ताहम कुछ रेडी बांध जो हैं या कुछ रेडियाँ जो है ना, फ्रूट है, सब्ज़ी है, तो वो मुस्तकिल तौर पर दुकान के सामने खड़ी रहती हैं, एक दिन से नहीं बल्कि कई माह कई साल गुजर गए हैं। तो उस हवाले से क्या कहेंगे? बस देखो बाज़ार है, किसी रेडी वाला को भी ये नहीं कह सकते, दुकानदार मते लग जाते हैं कि यार सरकारी रोड है, तो रेडी वाला को क्या कहेगा। आजकल वो कहेगा कि यार वो खुद ही जो है ना मजबूर है। लोग ज़्यादातर मजबूर है, क्योंकि रेडी वाला भी जो है ना बच्चे हैं, उनका भी अगर देखा जाएगा कि किधर जाए, क्योंकि गवर्नमेंट ने कोई ऐसा जगह नहीं दिया कि वो मतलब इतवार बाज़ार या कोई ऐसा बाज़ार हो कि उस पर जो है ना वो आके मतलब वो सेटअप अपना बना ले। तो उनका भी मजबूरी है। और आजकल गुर्बत है, इतना गुर्बत है, आपको मैंने बताया कि कारोबार वैसे भी नहीं है। कुछ जो है ना रेडी वाला भी जो है ना परेशान है, हर आदमी परेशान है। मेरा ख्याल में इस दौर में कोई बंदा भी ऐसा खुश नहीं है कि वो कहेगा कि मैं खुश हूँ। और ख़ास कर जो है ना हुकूमत को बिलों के ऊपर, बिजली के ऊपर जो है ना रिलीफ देना चाहिए, ताजरों को भी, कि बिल्कुल जो है ना बिल ज़्यादा आ रहे हैं, हद से भी ज़्यादा 8,000 7,000 बिल आ रहे हैं, वो अभी 36,000 आ रहे हैं। दुकानदार बेबस है। तो सबसे जो है ना आला हुकामों का हमारा दरख्वास्त है कि बिलों के ऊपर, ताजरों के ऊपर रिलीफ दो। ताजर पिस रहे, छोटा ताजर है वो पिस रहे। तो बहरहाल जो है ना ताजरों को जो है ना बिलों के ऊपर रिलीफ दो। और जो भी है कारोबार हालात भी जो है ना सही नहीं है, तो ख़ासकर बिलों से ताजर बहुत परेशान है। इससे पहले कि मैं ताजर के रिलीफ़ की बात करूं और आप
مطالبہ کریں سرکار سے کہ تاجروں کو ریلیف دیا جائے، اس سے پہلے آپ یہ بتائیے گا کہ چنگی نمبر 22 پہ ایک سستا بازار بنا تھا، یہاں پر تقریباً جو ہے نا جتنے بھی ریڑھی باندھ تھے ان کی ایک اکثریت جو ہے نا وہاں پر موجود تھی، اور اس وقت یہاں پر اتنی ریڑھی بازار کے اندر نہیں تھی۔ کیا یہ صحیح ہے، اور اس طرح کا کوئی ان کو جگہ دینی چاہیے کنٹونمنٹ بورڈ کے انتظامیہ کو یا نہیں؟ تو دینا چاہیے، کیونکہ ریڑھی والا بھی پاکستانی ہے اور وہ بھی اپنا بچوں کے لیے پیسے مطلب پیٹ پالنے، تو میرے خیال میں اگر آخری سٹاپ کا ہے یا صحیح چوک کا ہے 22 نمبر کا جتنے بھی ریڑھی ہے ان کو ایک جگہ مخصوص جگہ دینا چاہیے تاکہ ان کا کام بھی چلے، اور وہ فروٹ بازار سبزی بازار مطلب اس کو اگر دے دیتے ہو تو حکومت کا بہت اچھا اقدام ہے گا، اور ان کا کام بھی چلے گا، ان کا چولہا بھی چلے گا، اور بازار بھی کل رونق بحال ہو جائے گا۔ اگر ان کو جگہ دے تو میرے خیال میں سب سے بیسٹ ہے، اور خاص کر مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ کے پنجاب کا، تو ان سے ہماری درخواست ہے کہ ان کو جگہ دے تاکہ ان کے بھی بچے مطلب تاکہ ان کا جو ہے نا بھلا ہو جائے۔ ان کو جو ہے نا آج کل تو آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی اتنا ہے، ہر چیز مہنگا ہے، ہر چیز مطلب تو بے بس ہے، تو ان کو بھی جگہ دینا چاہیے۔ اگر خالی پلاٹ ہے 22 نمبر کی طرف ہے یا آخری سٹاپ کی طرف ہے، ایک بازار ان کو دے دے، اور خاص کر جو ہے نا مطلب ان کا مدد ہو جائے، تو یہ بھی پاکستانی ہے، کوئی باہر کا تو نہیں۔ آپ نے کہا مریم نواز صاحبہ جو ہے نا، اب ظاہر ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی خواہش ہے کہ وہ PIA خرید لیں یا پھر اپنی نئی ایک نیو لانچ کریں، وہ تو اس طرف جا رہے ہیں، وہ بھی بزنس کر رہے ہیں اور آپ بھی بزنس کر رہے ہیں، تو کیا ان کے بزنس میں اور آپ کے بزنس میں فرق ہے یا سیم ہے؟ اس کے بزنس میں ہمارا بزنس میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ہم تو ایک چھوٹا طبقے کا تاجر ہے، اور وہ اللہ ان کو توفیق دے دے تاکہ خریدے، تو اس میں ہمارا کوئی ایشو نہیں ہے۔ ہم تو ہمارا ایشو تو یہ ہے کہ جو ہمیں تکلیف ہے کہ خاص کر میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 8,000 بل آتے ہیں، وہ 36,000 آ رہے ہیں، خرچے بڑھ رہے ہیں، کاروبار نہیں ہے، تو وہ بے شک خرید لے، اس پہ ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے کہ وہ نہ خریدے، لیکن یہ ہے کہ تاجروں کو جو ہے نا بلوں کے اوپر خاص کر ریلیف دے، انکم ٹیکس کے اوپر اتنا جو ہے نا ریلیف دے۔ لوگوں کا اتنا ٹیکس آ رہا ہے کہ وہ اتنا کرایہ نہیں ہے مالکوں کا جتنا وہ ٹیکس آ رہا ہے، مالک بھی پریشان ہے، کرایہ دار بھی پریشان ہے، گاہک بھی پریشان ہے۔ کہہ رہے کہ ظاہر ہے جو چیز مہنگا ہو رہا ہے تو ہم آگے مہنگا بیچے گا، ہم تو 150 روپے کمانے والا جو لوگ ہیں، ہم اگر 1,000 روپے کا چیز لے کے آئے گا 1,100 کا بیچے گا، اگر 200 کا لے کے آئے گا 250 کا بیچے گا، جیسا ادھر خریداری ہوئے گا اس کے حساب سے ہم اپنا جو ہے نا پرافٹ 50-100 رکھ کے بیچے گا۔ تو ان کا بزنس اور ہمارا بزنس میں تو زمین و آسمان کا فرق ہے، تو وہ تو ماشاءاللہ بڑے لوگ ہیں، ہم تو اس سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں ریلیف دو۔ تو اس میں تاجر جو رہنما ہیں، تاجر جو نمائندے ہیں، وہ ان کا کردار آپ کے نزدیک کیا ہے کہ وہ ریلیف کے حوالے سے، یہ بجلی کے بلوں کے حوالے سے کیا آپ وہ ان کا کوئی اقدامات جو ہیں، ان کا کردار کوئی مثبت نظر آ رہا ہے یا وہ بھی صرف بیانات تک محدود ہیں؟ میرا خیال میں ابھی تک تو کسی نے کوئی ایسی بات ہی نہیں کی، غریب آدمی کا کوئی نہیں سوچتے، ہر آدمی اپنے سوچتے ہے کہ بس میرا جو ہے نا سسٹم بحال ہو۔ غریب آدمی کا کسی نے ابھی تک کوئی تاجر نے کوئی بات ہی نہیں کیا، نہ کوئی، بس یہ بس صرف باتوں تک محدود رہتے ہیں کہ بس جو بھی باتیں ہیں بس ٹھیک ہے، باتوں تک ہے، باقی جو ہے نا عملی کام کسی نے بھی نہیں کیا۔ کسی تاجر کا جو ہے نا خاص کر چھوٹا تاجروں کو جو ہے نا اس کو بہت پریشانی ہے۔ ہمیں پتہ ہے، ہم اس بازار کا سابقہ نائب صدر ہوں میں، مجھے پتہ ہے کہ اس بازار کا جو دکاندار ہے اس کا کیا پوزیشن ہے، اس بازار کا جو دکاندار ہے ان کا کیا مشکلات ہیں۔ تو ایسا لوگ ہے کہ ان کا جو ہے نا اپنا خرچی پورا نہیں ہوتے، مطلب بھاگ رہے، زیادہ تر دکاندار چلے جاتے، دکان چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، لوگوں کا پیسے لے کے چلے جاتے، تو کاروبار کے یہ حالات ہیں۔ جی بالکل، رئیس خان صاحب نے درست فرمایا کہ ہر آدمی اپنا کاروبار کر سکتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں کہ اگر کوئی ایئر لائن خرید سکتا ہے، یہ ایئر لائن لانچ کر سکتا ہے تو وہ ضرور کرے، لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ چھوٹے تاجر جو ہیں، چھوٹے دکاندار جو ہیں، چھوٹے بزنس مین جو ہیں، ان کی طرف تھوڑا سا توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ صرف اگر بجلی کے بل کی ہم بات کرتے ہیں تو وہی مان کا نہیں ہے، اور بجلی کا بل بھی ادا کرنا ہر ایک کے لیے، کیا سب کے لیے آسان نہیں ہے، انتہائی مشکل ہے۔ تو اجازت سے پہلے میں ایک چیز کوٹ کرتا چلوں کہ ہمارے دوست ہیں ثناء اللہ صاحب، انہوں نے ایک جو تھمبنیل لگایا تھا، ایک یوٹیوبر کے طور پہ وہ کار ہیں اور سینئر ماشاءاللہ جرنلسٹ بھی ہیں، تو انہوں نے جو تھمبنیل لگایا تو اس کے اوپر جو الفاظ لکھے تھے نا بڑے زبردست تھے۔ وہ الفاظ یہ تھے کہ PIA ہو گیا یا پٹھان کی کلین۔
تو اب ظاہر ہے کہ ایک قومی سطح پہ جو ایئر لائن نہیں چلا سکے وہ صوبائی سطح پہ چاہے وہ KPK کے وزیر اعلیٰ ہوں یا پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوں وہ خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم PIA لے لیں اور اس کو چلا لیں۔ مظفر بٹی، مان TV، ٹینچ باٹا، راولپنڈی۔